Very good. Rajiva, jago, Palero, jago. Bismillah. Zindabad. Rajiva, Zindabad. کفلا خان کیا بات ہے جاگو پلے رو جاگو بسم اللہ بسم اللہ واہ جی واہ اے بالکل خیر نجم شاہ صاحب پی نجم شاہ صاحب سید کیا بات ہے جی ویری گڈ زندہ باد جاگو پلے لو جاگو سردار الحاج ملے سفر اقبال شیخ تیوانا صاحب بڑی مہربانی ویری گڈ راجیو زندہ باد کیا بات ہے جی ویری گڈ واہ واہ کیل واہ زندہ باد واہ تاڑیاں زوردار تاڑیاں واہ جی واہ واہ خنن خیل واہ زندگی دورہ رانا بھٹو سے بڑی مہربانی حاجی والے بھلا مصطفیٰ گنجیرا سے حوصلہ زائد دے ممنون کیا بات ہے جی فادی واہ زندہ باد یارہ نو جی کالی انشاءاللہ بار موقع پکی شاہ مردان ٹھیک چار بجے خان سبیر خان بابو قابلہ سمندی خیل ٹھیک آٹھ بجے رات با مقام صبح